صلى الله عليه وعلى رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. صاف بتا حاضر و ناظر
شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، اور قبر کی نیند سے خبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے اور کیوں نہ پلڑا تیرے، کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا باری ہو نصیر، اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے میزان پہ آئے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، لو مدینہ کی تجلی سے لگائے